الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شہزادہ مظہر اعلی حضرت مفتی اعظم شہر پیلی بھیت حضرت معصوم ملت و دیگر حضرات علماء کرام محترم بزرگوں ہم عمر ساتھیوں عزیز بچوں اسلام کی عزتدار ماں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جا جا کے لوگوں نے رپٹ لکھائی ہے تھانے میں جا جا کے لوگوں نے رپٹ لکھائی ہے تھانے میں خدا کا نام لیتا ہے اکبر اس زمانے میں گئے تھے ہمارے یہ ریتی والے بشیر بھائی کیا نام ہے شبیر بھائی کہاں گئے تو کہہ رہا تھا بڑی درخواستیں آئی ہیں ہماری کچہری میں بڑی درخواستیں آئی ہیں کیا کی بولے بہت گالی دیتے بہت تو یہ مجمع گالی سننے آیا ہے وہ جو چوکی کی انسپکٹر ہے ذرا دیکھیں یہ مجمع اتنا جو آیا ہے دعا بہار کی مانگی تو اتنے پھول کھلے کہیں جگہ نہ رہی میرے آشیانے پندرہ منٹ بولو بڑی عمدہ تقریر آدھا گھنٹہ بولو بڑی بڑھیا تقریر مگر جہاں پانچ منٹ ان کی کتاب دکھا دو کہتے ہیں گالی دے رہے گالی اے میرا نارائن نگر بمبئی کا بھولا سنی کتاب اسی لیے تو ہوتی ہے کہ پڑھی جائے اور دکھائی جائے اگر ایسی خراب کتاب تھی تو لکھی کیوں لکھی تو چھاپی کیوں اور چھاپی تو بیچی کیوں لارڈ سپیکر ہمارا مجمع ہمارا اللہ اللہ خرچہ ہمارا کتاب تمہاری تمہیں تو خوش ہونا چاہیے مگر کچھ تو ہے دال میں کالا اللہ تعالی ان کے فتنوں سے بچائے تھوڑی دیر کے لیے خادم بھی حاضر آیا اللہ ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے ابھی آپ نے سب سے پہلے شہزادہ معصوم ملت حضرت مولانا بالفضل مولانا فرحان رضا صاحب حشمتی کی تقریر سماعت فرمائی اللہ تبارک و تعالی اس پر ہم کو اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اس کے بعد مولانا شمائل رضا صاحب کی تقریر آپ نے سماعت فرمائی تھوڑی دیر کے لیے آ گئے شبیر بھائی بھی ماشاء اللہ تھوڑی دیر کے لیے خادم بھی آیا سنو بس ایک شعر سن لو غیروں سے کہا تم نے غیروں سے کہا تم نے غیروں سے سنا تم نے کچھ ہم سے کہا ہوتا کچھ ہم سے سنا اے بمبئی کا بھولا سنی اور چوکی کے انسپکٹر صاحب سنے ڈکیت کا پکڑنا تمہارا کام ہے اگر ڈکیت کو چھوڑ دو گے تو نوکری کے لالے پر جائیں گے اور ایمان کے ڈاکو کو ہم نہ پکڑے تو یہاں ایمان کے لالے پر جائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن میلاد النبی فیضان غوث اعظم مسلمانان اہل سنت چوکی پہ آپ گئے ہوں گے اللہ نہ لے جائے کسی کو تو کہتے ہیں وہ فوٹو لگے ہم نے پوچھا تھانے دار صاحب انسپکٹر صاحب سی او صاحب یہ فوٹو کی ضرورت کیا ہے یہ فوٹو کی بولے ہم نے یہ فوٹو لگا دیے یہ دیکھو گرے کٹ ہے یہ دیکھو چور ہے یہ دیکھو ڈاکو ہے تاکہ تم ان کو پہچان لو تمہارا مال محفوظ ہو جائے انسپکٹر صاحب
وہ فوٹو لگا کے دکھا کے لوگوں کے مال کی حفاظت کرتے ہو، ہم تقویت الایمان کتاب دکھا کر لوگوں کے ایمان کی نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان اعلی حضرت، تعلیمات اعلی حضرت، فیضان مظہر اعلی حضرت، سبحان اللہ، نحمده نصلی علی رسوله الکریم. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید محمد رسول اللہ. قبل اس کے کس آیت مقدسہ کی روشنی میں تھوڑی دیر ہماری گفتگو کچھ آگے بڑھے، سب سے پہلے سارے جہان کے آقا و مولا، لمبے لمبے ہاتھوں سے دھیک دینے والے، بے سہاروں کے سہارے، سنہری جالیوں میں آرام فرمانے والے، اندھیری قبر میں کام آنے والے، اپنی ردائے رحمت میں چھپانے والے، مکہ والے، لامکہ والے، عرب والے، عجم والے، سرکار مدینہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بلند آواز سے درود پاک پڑھیں. صلی اللہ علیہ نبی الامی والہ صلی اللہ. فخری زمین و زمن، سرمائی علم و فن، بریلی کے تاجدار، ہم غربائے اہل سنت کے مددگار، آقائی نعمت، دریائے رحمت، امام عشق و محبت، سیدی اعلی حضرات، سبحان کون اعلی حضرت، مانا عرب نے تجھ کو یگانا، گایا عجم نے تیرا ترانہ، مانے ہے تجھ کو سارا زمانہ، حامی سنت اعلی حضرت، اللہ اللہ، چیخ پڑے چوٹی کے وہ بڑے، پھاڑ دیے ہر ایک کے جبڑے، خنجر حق کیا خوب چلایا، حامی سنت، چیلنج ہے چیلنج، چیلنج ہے چیلنج، صبح وضو کر کے دکھا دو، صبح وضو کر کے دکھا دو، کہاں ہے تمہاری جماعت، بلاؤ اپنے باپ دادا کو، کھڑے ہو جائیے قاری صاحب، ذرا سا جلدی سے سنا دی، سن لو قرآن شریف، یہ بریلی شریف کی کتاب نہیں ہے، میرے اعلی حضرت نے وہی بتایا ہے جو قرآن میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم الى الكعبين. چھٹا پارا، چھٹا پارا، سنو بمبئی والو، کہاں دھوکے میں جا رہے ہو، یہاں گالی نہیں دیتے، گالی دینے والوں کو بتاتے. یہ کتاب رکھی تقویت الایمان، جس کے اندر لکھا جس کا نام محمد یا علی، معاذ اللہ، وہ کسی چیز کا مالک و مختار نہیں. اٹھاؤ یہ قرآن شریف، معاذ اللہ، رب فرما، اے ایمان والو، جب تم نماز کا ارادہ کرو تو دھو اپنے چہروں کو، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اپنے چہروں کو، نوٹ کرو او وہابیو، نوٹ کرو، تمہاری اما نے دودھ پلایا ہے تو قرآن پہ عمل کر کے دکھا دو، قرآن کہہ رہا، دھو اپنے چہروں کو، چہروں کو، اور مصطفیٰ فرما رہے ہیں دھو اپنے ہاتھوں کو، سبحان اللہ، سبحان، سبحان اللہ، کہہ رہا دھو چہروں کو، او اللہ اللہ کرنے والوں جو بندیوں، خدا کے خلاف کیوں کر رہے ہو، لہذا یہ تو اللہ کی کتاب ہے، صبح پھر ہاں چہروں کو دھونا، پھر نارائن نگر شبیر بھائی، ہمارے رضوان بھائی اور ہمارے شاہ رخ خان، ہمارے ذوالفقار برکاتی کو پھر جلسہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بیش صبح سے چہرہ دھو،
یہ سب پہچان لیں گے چوبیسیا بیٹھے. ارے خدا نے چہرے کو کہا ہے, مصطفیٰ نے ہاتھوں کو کہا. سبحان اللہ, خدا فرما رہا چہروں کو دھو, مگر جب دیکھ رہے ہیں تو یہ بھی ہاتھوں کو دھو رہے ہیں. کیا بات ہے, یہ بھی ہاتھوں کو. مولا کیا ماجرا ہے؟ رب کی رحمتوں نے بتایا, سنی بریلوی مسرور ہو کے ہاتھوں کو دھوئے گا اور وہاں بھی مجبور ہو کے ہاتھوں کو. نعرہ رسالت, سبحان اللہ. میں تو مالکی کہوں گا, میں تو مالکی کہوں گا کہ ہو مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا. سبحان اللہ, جو لینا ہے خدا سے لو خدا کے پاس کیا نہیں, جو لینا ہے خدا سے لو خدا کے پاس کیا نہیں, جو لینا ہے خدا سے لو خدا کے پاس کیا نہیں, جو لینا ہے خدا سے لو خدا کے پاس کیا نہیں. تجھے لینا ہے مودی سے لو, بمبئی کے منسٹر یا وزیر کی کیا ضرورت, جاؤ ذرا جاؤ دلی, ارے نیت پکڑے جاؤ گے, دماغ کا معائنہ ہوگا, یہ کوئی دہشت گرد تو نہیں آ گیا. اگر دماغ صحیح ہے تو جیل خانے جاؤ گے, اور دماغ خراب ہے تو پاگل خانے جاؤ. وزیر اعظم کہے گا اندھا یہاں آیا ہے, ارے ہمارا وزیر وہاں ہے, ہمارا منسٹر وہاں ہے, ہمارا پورا کہنا حکومت وہاں ہے, وہاں لے یہاں دلی آیا ہے. جو مانگنا ہے خدا سے مانگ, پھر جاؤ دلی مودی کے پاس, اور خوب جا رہے ہیں اور دنا دن اندر جا رہے ہیں. نارائن نگر والوں آپ بھی نہیں سوچو گے, ارے آ جاؤ استاد دمن کے شیر پر, ڈھونڈا ہی کریں صدر قیامت کے, وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو. ان کے دامن میں چھپ جاؤ, نہ دہشت گردی میں پکڑے جاؤ گے, نہ داعش میں پکڑے جاؤ گے, نہ اس میں پکڑے جاؤ گے, نہ اکنے پر, بس شرط یہ ان کا دامن تھام لو. سبحان. ابھی بریلی رضوان بھائی بریلی شریف سے آ رہے تھے زائرین عرس میں, اللہ اللہ, بولے اٹیچی ادھر لاؤ, بیگ ادھر لاؤ, اللہ اللہ, بستر ادھر, سب ان لوگوں نے رکھا ہوا ٹیبل پہ. پولیس کے آفیسر کھڑا تھا, اس نے پوچھا کہاں سے آ رہے ہو؟ سننا ہے شبیر بھائی, کہاں سے آ رہے ہو؟ تو سرکار اعلی حضرت کے غلام بولے بریلی شریف سے آ رہے ہیں. بولے جاؤ, اب کچھ ضرورت نہیں ہے کھولنے کی. میں نے کہا بھی نہ سمجھو گے تو کب سمجھو گے, یہ دنیا کی پولیس تھی, بریلی شریف کا نام سنا اور کہا جاؤ اور وہ آخرت کی منزل ہوگی. پوچھا جائے گا کہاں سے آ رہے ہو, آواز آئے گی بریلی والے, سوار سے کہا جائے گا رضوان اب دروازے جنت کھول دو, رضا کے غلام آ گئے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت غلامان رضا, سبحان اللہ. لہذا اب آج کل تو بڑا مشکل ہے نا, اصلی جو ہے وہ نقلی لگتا ہے, نقلی جو ہے وہ اصلی لگتا ہے. پیرا مریدی وہ بھی پیٹ کا دھندا ہو گیا معاذ اللہ, اور کیا کہیں معاذ اللہ, تقریر وہ پیٹ کا دھندا ہو گیا معاذ اللہ, درسگاہ وہ پیٹ کا دھندا ہو گیا معاذ اللہ. اللہ ہم سب کا ایمان بچائے اپنے حبیب کے صدقے میں. جو حضرات ابھی مرید نہیں ہیں, مرید ہو جاؤ. سبحان اللہ, مرید یہاں بھی بیڑا پار, وہاں بھی بیش. سبحان اللہ, آپ نے دیکھا یہ پشپک جا رہی ہے, ٹو ٹائر ہے, تھری ٹائر ہے, فرسٹ اے سی ہے, پیچھے ایک بوگی ہے, بتی بند, پنکھا بند, سیٹ پھٹی, دروازہ ٹوٹا. ہم نے پوچھا محترمہ کہاں جا رہی ہو, اس نے کہا میں لکھنؤ یو پی کی راجدھانی جا رہی ہوں. میں نے کہا یہ منہ مسور کی دال, تمہاری بتی بند, پنکھا بند, سیٹ پھٹی, دروازہ ٹوٹا, اور اتنا بڑا ارادہ. بوگی بولی مجھ سے نہ پوچھو, لے جانے والے یار سے پوچھ. ہم نے کہا کون, کہاں؟
हम अंजन के पास गए, अंजन तुम जा रहे हो ठीक है, टूटा है जा रहा ठीक है, फर्स्ट एसी जा रहा ठीक है, सेकंड एसी जा रहा ठीक, पीछे एक बोगी ऐसी भी है जिसकी बत्ती बंद, पंखा बंद, सीट फटी, दरवाजा टूटा, वो कहाँ जा रही है? अल्लाह, अंजन ने कहा ये तो बाद में बताएंगे, ये बताओ उसका दामन मेरे दामन में जुड़ा? हमने कहा उसका दामन आपके दामन में जुड़ा। तो अंजन बोला मैं बत्ती नहीं देखता, पंखा नहीं देखता, सीट नहीं देखता, मैं तो अपना रिश्ता देखा करता हूँ। अब उसने जब मेरा दामन थाम लिया है तो लखनऊ की सरजमीन तक पहुँचाना मेरा काम। मैं हाले जार नहीं देखता, मैं तो अपनी निस्बत देखा था। ऐ बम्बई का भोला सुन्नी, ऐ सीधा सादा सुन्नी, ऐ नावाकिफ सुन्नी, अब भी ना समझेगा। अल्लाह ये दुनिया का रेलवे का अंजन है, सुभान अल्लाह, बिला तश्बीह बिला तमसील, कल कयामत के अल्लाह के प्यारे हबीब चले, उनके प्यारे जुमला अम्बियाए किराम चले, जुमला रुसलाने इज़ाम चले, अला नबीना वालिमुस्सलात तस्लीम, प्यारे गौसे पाक चले, प्यारे शहीदाने करबला चले, प्यारे सरकार गरीब नवाज चले, मशायखे माहरा चले, हुजूर आला हजरत चले, सुभान अल्लाह, हुजूर मुफ्ती आजम हिंद चले, हुजूर सरकार मजहरे आला हजरत चले, हुजूर मुशाहिदे मिल्लत चले, पीछे पीछे हम जैसा गुनाहगार चला, हम जैसा सियाकार चला, हम जैसा ईसिया। रिजवा ने पूछा कहाँ जा रहे हो? इत्तेफाक ऐसा है, उसने इत्तेफाक, इनका नाम भी रिजवान है और दरोगे जन्नत का नाम भी रिजवान है। अल्लाह सलामत रखे और बाकरामत रखे, सुभान अल्लाह। अल्लाह कहाँ जा रहे हो? कहा जन्नत में जा रहे हैं। अल्लाह अल्लाह, कहा आप जन्नत में, क्या है आपके पास माल पानी? अल्लाह अल्लाह। तो उसने कहा हुजूर हमसे ना पूछो, हमारे ले जाने वाले आका से पूछो। जन्नत से आवाज आती है, ऐ रिजवान आने वाले गुनाहगार को न दे, ले जाने वाले आला हजरत सरकार। देश देश नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्रे मिलादुन्नबी, मसलके आला हजरत। अब फिर वही आज मांगना है, खुदा से मांगो जो मांगना है, जरा मोदी से मांग के दिखा दे। अगर दाइश में पकड़ा न गया तो बात कई की है। वब्तगू इलैहिल वसीला, क्या है शेर? वसीले मौला, पढ़ दीजिए जरा। वसीले मौला चाहते हो तो वसीला ढूंढ लो, बे वसीला नजदियो हरगिज खुदा मिलता नहीं। सुनो, बरेली शरीफ की किताब नहीं है, सुनो सुनो, नोट करो, तौबा कर लो, ईमान ले आओ। नौकरी छोड़ने से पहले जी ईमान ले आओ, सुन लो, और जब चाहो आओ हमसे पूछ लो जो मसला पूछना। मलका बिलकिस चली, नबी का डायरेक्ट ताल्लुक खुदा से होता है, किससे होता है? खुदा से लेता है, बंदों को देता है, खुदा से लेता है, बंदों को देता है, खुदा से लेता है, बंदों को देता है। नबी का डायरेक्ट ताल्लुक खुदा से होता है। अल्लाह अल्लाह। जब मलका बिलकिस चली मुल्क सबा से, मीलों का रास्ता है, जब करीब आ गई तो हजरत सुलेमान अली सलाम तस्लीम ने फरमाया कौन है जो मलका बिलकिस के तख्त को ले आए? मलका बिलकिस के तख्त को ले आए। ताले पे ताला, ताले पे ताला, सात महलों में बंद था। कितने? सात। जोर से बोलो, सात महलों में बंद था, ताले पे ताला, मीलों की दूरी थी। फरमाते हैं कौन है जो मलका बिलकिस का तख्त ले आए? आपके दरबार में जिन हाजिर था उसने कहा मैं ला दूंगा। पूछा कितनी देर में? कहा दरबार बर्खास्त होने से कुछ पहले। आपने फरमाया मुझे इससे पहले चाहिए। सुनो, ओ अल्लाह अल्लाह कहने वालों, ओ वहाबियों सुनो, ओ देवबंदियों सुनो, अल्लाह तौफीक दे तुम्हें हिदायत हो जाए। अल्लाह अल्लाह। आपके एक उम्मती हैं हजरत आसिफ बिन बरखिया रदी अल्लाह तआला रद्दाना, सुभान अल्लाह। उन्होंने अर्ज किया मैं ले आऊंगा। खड़े हो जाइए खाली साहब, जल्दी से। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي वो अल्लाह के वली जो आपके उम्मती हैं
فرمایا میں لا دوں گا. کتنی دیر میں؟ قبل ان یرتد الیک طرفہ. سبحان اللہ. پلک جھپکنے سے پہلے. سبحان اللہ سبحان اللہ. پلک جھپکنے سے پہلے. سن لو، بریلی شریف کا میرے اعلی حضرت کا فتویٰ نہیں ہے، میرے اعلی حضرت نے وہی بتایا ہے جو قرآن میں. اے اللہ تعالی پروردگار عالم، تو تو رب ہے، کرم فرما دیتا تخت آ جاتا، نبی تجھ سے عرض کرتا، نبی مولا تجھ سے عرض نہیں کیا، ولی سے کہہ رہا، ولی سے کہہ رہا. حضرت سلیمان علیہ السلام تسلیم کی رحمتوں نے جواب دیا، وہ قوم آئے گی جس کو سلفیہ کہا جائے گا، اللہ اللہ، اور سلفہ پینے والوں کو بھی کہا جاتا، سلفہ پینے والوں کو سلفیہ کہا جاتا، جنہیں دیوبندی کہا جائے گا، جنہیں وہابی کہا جائے گا، جنہیں غیر مقلد کہا جائے گا، اللہ اللہ. وہ کہیں گے جو مانگنا خدا سے مانگو، خدا کے پاس کیا نہیں، جو مانگنا خدا سے مانگو، خدا کے پاس کیا نہیں. مگر جب یہ قرآن شریف پڑھیں گے اور دیکھیں گے کہ نبی ولی سے کہہ رہا ہے، سبحان نبی ولی سے، جب نبی ولی سے کہہ سکتا ہے تو امتی بدرجے اتم ولی سے کہ سبحان اللہ سبحان اللہ. انہی پیاروں کی محبت میں جلائے، انہی پیاروں کی محبت میں سلائے، انہی پیاروں کی محبت میں اٹھائے، بس آقا کا دامن تھام لو، سچی توبہ کر لو، انشاءاللہ بیڑا پار. دیکھا جائے کتنا پکڑا جا رہا. نوری بھائی دیکھا، سنا آپ نے، آج چار پکڑے گئے، کل 15 پکڑے گئے، اور اس کے بعد کچھ سلے کلی بریلیوں کے پیٹ میں درد ہونے لگا، سلے کلی بریلیوں کے پیٹ میں درد ہونے، مسلمان پکڑے جا رہے. تو جاؤ، تم بھی جاؤ. الحمدللہ ہمارے اعلی حضرت وہ ہے، خدا کی قسم واللہ العظیم، دنیا میں بھی بچائیں گے اور آخرت میں بھی بچائیں گے. عید میلاد النبی، غلامان اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، سبحان اللہ اللہ اللہ. انسپکٹر صاحب اگر آئے ہوں تو سن لیں، ہم نے اتنی دیر میں کتنی گالیاں دی. سن بیٹا ادھر، فوراً بس خاموش. ہاں بڑی درخواستیں آئی ہیں، تو یہ سب بے وقوف آئے ہیں گالی سننے آئے ہیں؟ کتاب دکھا دیں تو چہرے پہ ہوائی اڑے. ارے پکڑے جا رہے ہو، انشاءاللہ پکڑے جاؤ گے، انشاءاللہ. خدا کی یہ مار ہے، نہ بھارت کی مار ہے، نہ مودی کی مار ہے، نہ بی جے پی کی مار، یہ توہین رسول کرنے کی مار ہے. حق ہے، بے شک حق. ان کا غلام یہاں بھی آزاد، بے شک. اللہ. اور سنیے، کہتے ہیں یہاں سے مدینہ طیبہ تو بہت دور ہے، آقا کیسے سن لیں گے؟ ارے ظالم، میرے آقا کا نام حضور ہے. کیا نام ہے شبیر بھائی؟ جو قریب ہوگا، جو حضور ہوگا، وہ دور نہ ہوگا. دیکھو یہ حضور ہے نا، تو یہ دور، اور جو دور ہوگا وہ حضور نہ ہوگا. رب کی مشیت نے ان کا نام ہی حضور رکھا. بیش دیکھو ذرا، سبحان اٹھاؤ، کہاں ہے چاند؟ حضرت مولانا غلام جیلانی صاحب میٹھی علی رحمت و رضوان فرماتے ہیں پہلے آسمان. کہاں پر؟ پہلے آسمان. کہاں پر؟ بولو کہاں پر؟ پہلے آسمان پر. چاند 500 برس کا راستہ ہے پہلے آسمان کا، اور اس کی مٹائی 500 برس کا راستہ. اے نارائن نگر والو، یہ ہے چاند. اللہ 1000 برس کے راستے پر اب بھی نہیں سمجھے گا، اب بھی نہیں سمجھے گا کہاں ہے چاند. چاندنی تیرے آنگن میں، سبحان اللہ. چاندنی، سبحان. چاند کا دور ہونا اور ہے، چاندنی کا تیرے آنگن میں ہونا اور اور. سبحان اللہ کہہ دو، سبحان سبحان اللہ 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 اللہ. پتا چلا مدینہ طیبہ شہر کا دور ہونا اور ہے، آقا کا ہمارے گھر میں ہونا اور سبحان. شہر کا دور ہونا اور آقا کا ہمارے گھر میں ہونا
اور ہے. اب آؤ ذرا غور کرو. اللہ اللہ سورہ یاد ہے نا حضرت چوٹی والی سورہ نم نہیں یاد. مولانا کہاں ہے فرحان صاحب؟ درود پاک پڑھ. مولانا فرحان کہاں ہے؟ ذرا سورہ پڑھ دیجیے سورہ نمل والی پڑھ دیجیے. ارے سورہ نمل پڑھیے درود پاک پڑھیے. صلی اللہ علیہ نبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. میرا بیٹا دو منٹ رک جا رک جا ذرا سا جانا تو دھیرے سے نکل جا. اب آؤ آپ گئے آپ گئے ڈاکٹر کی یہاں اور اس نے دی آپ کو دوا. کیا دی؟ پڑھتے رہیے اچھا نہیں ہوگا اگر آج یاد نہیں آیا. اللہ اللہ یاد آ گیا ماشاء اللہ اللہ تیرا شکر. نملتن بس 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 ماشاء اللہ. سنو بھیا اصل میں مجبوری یہ کہ میں حافظ قرآن نہیں ہوں اسی لیے حضرت مولانا مفتی ارشاد صاحب اللہ رہتے ہیں تو بڑی آسانی رہی ہے. سنو بریلی شریف کا فتویٰ نہیں حضرت سلیمان آ رہے ہیں اعلی نبی نے علیہ الصلوۃ والتسلیم چوٹیوں کی رانی نے کہا چوٹیوں کی جلدی سے گھر میں چلو لشکر آ رہا ہے. اخلاق بھائی میلوں دور چوٹی کی رانی بولی اور جب اس کی آواز سنی تو حضرت سلیمان علی نبینا وعلیہ الصلوۃ والتسلیم کے لبھائے مبارک پر تبسم آ گیا. کھڑے ہو جاؤ قاری صاحب جلدی سے سنو بریلی شریف کا فتویٰ نہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا النمل ادخلوا مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ وہم لا یشعرون. سبحان اللہ بولو سبحان اللہ. میلو دور چونٹی کی رانی کہہ رہی ہے اور سرکار سلیمان سن رہے ہیں سبحان جلدی سے گھروں میں چلو ورنہ یہ ابھی سب مر جائیں گے قافلہ کچل دے گا. اور نبی سے کاندھا ملانے والوں بے عقلو ہائے ہائے بے او وہابیو او دیوبندیو ہم چوٹی تیرے کان میں رکھتے تیرے کان میں رکھتے بتا کیا کہہ رہی ہے بتا کیا کہہ رہی ہے تیرے کان میں گھس رہا ہے کیا کہہ رہی ہے میلوں دور سبحان چوٹی وہ جلدی چلو. اب ذرا غور کرو سلیمان نبی ہے علیہ الصلوۃ والتسلیم اور میلوں دور کے فاصلے پہ ہیں اور چوٹی کی آواز کو سن رہی ہے. جب نبی کی قوت سماعت کا یہ عالم ہے تو نبیوں کا جو امام ہے اس کی قوت سبحان اللہ. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جشن عید میلاد النبی فیضان غوث اعظم مسلک اعلی حضرت سبحان اللہ. تبھی تو میرے اور تمہارے اعلی حضرت پکار اٹھے امام عشق و محبت پکار اٹھے دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان کان لالے کرامت پہ لاکھوں سلام جس کے ماتھے شفاعت کا سیرا رہا اس جبین سعادت پہ لاکھوں سلام. میں نے ان کو بھی دیا ہے اسٹیکر ہمارے رضوان دایایان اللہ دہرین کی برکتوں سے مالا مال فرمائے اور میں نے کہا آپ اس کو فوٹو کاپی کر کے چھپوائیں اگر ایک آدمی بھی توبہ کر لے تو اعلی حضرت فرماتے ہیں پوری دنیا کی دولت اس کی برابری نہیں کر سکتی ہے. ادھر آؤ پیارے ہنر آزمائیں تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں بڑا شور سنتے تھے پہلو میں دل کا جو چیرا تو ایک قطرے خون نہ نکلا
وہاں تھانے پہ جا کے درخواست دے رہے ہو؟ یہ کام تو عورتوں کا ہوتا ہے، مرد ہو تو سامنے آؤ، مرد ہو تو سامنے آؤ۔ اللہ اللہ، آپ نے بارہا سنا ہوگا اللہ کے محبوب کا ارشاد پاک، علماء کرام سے تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے جنت، تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے، یہ ماں کون ہے؟ تمہاری بیٹی ہے، جب تم نے شادی کر دی تو بہو ہو گئی، جب چاند سا بیٹا آیا تو ماں ہو گئی۔ سینے پہ ہاتھ رکھو، تمہاری بیٹی جو اب بہو ہو گئی، چاند سا بیٹا آ گیا تو ماں ہو گئی، اس کے قدموں کا یہ عالم ہو گیا کہ اس کے قدموں کے نیچے جنت ہے۔ جب تمہاری بیٹی کے قدموں کا یہ عالم ہے تو رسول کی شہزادی کے قدموں کا عالم کیا ہوگا؟ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، جشن غوث الفرار۔ یہ کتاب، اس کے اندر لکھا گیا، اللہ اللہ، نبی اپنی بیٹی فاطمہ کو جہنم سے نہیں بچا سکتے۔ معاذ اللہ، معاذ اللہ، معاذ اللہ، زور سے بولو معاذ اللہ۔ یہ تقریر پوری ہو جائے، بڑی اچھی تقریر ہے، اگر 5 منٹ ان کی کتاب دکھا دی جائے تو گالی دے رہے ہیں۔ پتا چلا ہماری تقریر میں گالی نہیں ہے، ان کی کتاب میں گالی، جی جی، ان کی کتاب میں گالی ہے۔ دل کے پھپھولے جل اٹھے، سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی، گھر کے چراغ سے۔ اگر تمہیں پی ایس سی سے بچنا ہے، بی جے پی سے بچنا ہے، اگر تمہیں شیو سینا سے بچنا ہے، بجرنگ دل سے بچنا ہے، کانگریس سے بچنا ہے، پولیس والوں سے بچنا ہے، آ جاؤ بریلی کے میخانے میں، اعلی حضرت سرکار کا دامن تھامو اور یہ پڑھو، آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگیں گے پھر نہ مانیں گے قیامت میں، اگر مان گیا آقا کا دامن تھام لو، انشاءاللہ یہاں بھی بیڑا پار ہے، وہاں بھی بیڑا پار ہے۔ اللہ اسی محبوب کی محبت میں جلائے۔ اللہ اللہ، لکھتا ہے یہ کتاب، اللہ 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 ویس بھائی کو بھی دارین کی برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ سن لو بھیا، دیکھ لو، یہ کتاب تقویۃ الایمان ہے، مصنف کا نام مولوی اسماعیل دہلوی ہے۔ لکھتا ہے، نبی اپنی بیٹی فاطمہ کو جہنم سے نہیں بچا سکتے، معاذ اللہ، معاذ اللہ، معاذ اللہ، یہ اسی کا عذاب اتر رہا، دنا دن، دنا دن۔ ایک کو پکڑا، اس نے بتایا وہ بھی تھا، بولے تو بھی چل، اس کو پکڑا معلوم ہوا وہ بھی تھا تو تو بھی چل۔ اسی لیے تو ہم کہتے ہیں بابو ان کے ساتھ نہ بیٹھو، ان کے نہ بیٹھو، دیکھ رہا کیسا عذاب آ رہا ہے۔ کہیں اگر خدا نہ خواستہ تمہارا موبائل نمبر پکڑ گیا تو دلی سے آئے گی ٹی ٹی ایس اور پکڑ کے لے جائے گی۔ لہذا ان کے ساتھ نہ رہو، ان کے ساتھ سے بالکل ناتا توڑ دو، اور آقا کا دامن تھام کے یہ پڑھو، میں مجرم ہوں آقا، مجھے ساتھ لے لو کہ رستے میں ہیں جا بجا تھانے والے۔ اب آؤ ذرا غور کرو، سینے پہ ہاتھ رکھ کے، وہ ننا سا بچہ، ابھی اس نے وضو نہیں کیا ہے، ابھی اس نے سجدہ نہیں کیا ہے، ابھی اس نے قیام نہیں کیا ہے، ذرا غور کرو، وہ ننا سا بچہ، اللہ، نابالغ بچہ، 2 دن کا انتقال کر گیا۔ اب ذرا قاری صاحب سے پوچھو، اس نابالغ بچے کی دعائے جنازہ کیا ہے؟ سبحان، دعائے جنازہ، شافعوں و مشفع، بیش بیش، یعنی شفاعت کرنے والا، بیش، شفاعت قبول کی۔ یہ تھانوی تمہارے مولوی کا ترجمہ ہے، اٹھاؤ ذرا وہ نماز جنازہ کی دعا کا ترجمہ دیکھو، مولوی اشرف علی تھانوی کا، وہ تمہارا ننا سا بچہ 2 دن کا مر جائے تو شافع بھی ہو جائے، مشفع بھی ہو جائے، یعنی جنت والا بھی ہو جائے، جنت دلانے والا بھی ہو جائے۔ اور نبی کی شہزادی کے لیے یہ کہ نبی اپنی بیٹی فاطمہ کو جہنم سے نہیں، دل کے پھپھولے جل اٹھے، سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی، گھر کے چاہ، لہذا میرا بھولا سنی، ان سے بھی دور ہو جاؤ اللہ اللہ، اور دعوت اسلامی والے سے بھی دور ہو جاؤ اللہ اللہ، اس لیے کہ اسلام جب بھی لٹا ہے، دیکھ لو ادھر، اس بھیس میں نہیں لٹا ہے، اسلام چوٹی کے بھیس میں نہیں لٹا ہے، اسلام جب بھی لٹا ہے تو داڑھی کے بھیس میں لٹا، داڑھی کے بھیس میں لٹا ہے۔ آئے تھے سب سے پہلے اسلام پر جب حملہ کیا تھا، اللہ اللہ، مندر لے کر نہیں آئے تھے، کلیسا لے کر نہیں آئے تھے، گرجا گھر لے کر نہیں آئے تھے، کھڑے ہو جاؤ قاری صاحب،
سورہ توبہ سن لو. عرض کرتے یا رسول اللہ ہم نے مسجد بنائی ہے سرکار, فاقہ کیا ہے مسجد بنائی ہے, محنت کری ہے مسجد بن, حضور چل کے اس کا افتتاح فرما دے. اللہ چہرے پہ داڑھی تھی, زبان پہ کلمہ تھا, آقا نے فرمایا انشاءاللہ حدیبیہ کو جا رہا ہوں, واپس آیا رب نے چاہا تو نماز پڑھی جائے گی. جبریل امین علی الصلوۃ والتسلیم وحی الہی لے کر حاضر ہو گئے. سنو قرآن شریف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین وارصادا لمن حارب اللہ ورسوله. مفہوم آیتی مقدس ہے محبوب, یہ مسجد اس لیے بلائی گئی ہے تاکہ تمہارا اور میرا ان کو دشمن بنایا جائے. یہ مسجد نہیں ہے بلکہ مسجد ضرار ہے. کون آئے تھے؟ داڑھی والے آئے تھے, کلمہ پڑھنے والے آئے تھے, نماز پڑھنے. میرے اور تمہارے آقا نے فرمایا اس مسجد میں آگ دے دو. اللہ نے آگ دے دی. کسی نے عرض نہیں کیا یا رسول اللہ اس مسجد میں آگ دی جائے جہاں بلند آواز سے بولا نہیں جاتا ہے, جہاں پر دنیا کی بات نہیں کی, اس مسجد دے. اس لیے کہ وہ جانتے تھے ہمارا نبی غیب دا ہے, جو نبی جانتا ہے ہم نہیں. بے شک سب سے پہلے جو حملہ ہوا وہ مسجد کے ذریعے آئی تھی. آج یہ دعوت اسلامی والی دماغ جو آئی ہے وہ پاکستان سے آئی ہے, باقرہ وہاں سے ان کا پپا جو کہہ رہا ہے وہ یہ لوگ کر رہے ہیں. لہذا خدا را مجھے عرض یہی ہے اور مجھے سیو سینا سے اور بال ٹھاکرے کی جماعت سے بھی کہنا ہے کہ جب آپ کھیل کے کھلاڑیوں کو بھارت پاکستان سے بھارت نہیں آنے دیتے تو یہ مسلمان جو آ رہے ہیں پاکستان سے ان کو کیسے بھاگنے دے رہے ہو؟ یاد رکھو سی آئی ڈی او نوٹ کرو, جب تک یہاں کھچڑا ہوتا رہے گا, فاتحہ ہوتی رہے گی, نیاز ہوتی رہے گی, جشن محرم ہوتا رہے گا, عید میلاد النبی ہوتی رہے گی, جلوس نکلتا رہے گا, وطن میں امن و امان رہے گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, جشن عید میلاد النبی. سبحان اللہ. اور جس روز ان دعوتیوں کا قبضہ ہو گیا یاد رکھو اسی روز جو آج حال پاکستان کا ہے نواز شریف بہت چاہ رہے ہیں کہ بم نہ پھٹے, آئیں اللہ اللہ وسفوٹ نہ ہو, مگر ان کے چاہنے سے نہیں, اس لیے کہ پہلے سپولا تھا اب ناک بن گیا. پہلے سپولا تھا. لہذا بھارت کی گورنمنٹ سے ہمیں یہی عرض کرنا ہے اپنے دیش کی حفاظت کرو. جب تک درود و سلام رہے گا وطن محفوظ رہے گا, بات رہے گی وطن محفوظ رہے گا, محرم کا جشن رہے گا وطن محفوظ رہے گا, غوث پاک کا جلوس رہے گا وطن محفوظ رہے گا, یا رسول اللہ کا نعرہ رہے گا وطن محفوظ رہے گا. سبحان اللہ. یا رسول اللہ زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, اعلی حضرت, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد. سنیت کا شعر آیا, سنیت کا شعر. پیارے ایمان بچاؤ, ایمان بچاؤ. داڑھی کا نام ایمان نہیں ہے, روزے کا نام ایمان نہیں ہے, نام ایمان نہیں ہے, زکات کا نام ایمان نہیں ہے, دل میں جو عشق رسول ہے اس کا نام ایمان. میزبان ادھر آ جلدی سے, سبحان. خاندان ادھر آ جا, پاندان ادھر آ جا جلدی سے. ہاں اللہ اللہ, یہ آ گیا میزبان. سن لو بمبئی والوں دیکھ لو, پھر مت کہنا کہ ادریس رضا آیا تھا بتایا نہیں تھا. خانقاہ حشمتیہ الحمدللہ, حق کہتی رہی, حق بولتی رہی, حق بتاتی رہی, اور انشاءاللہ ہم جا کے ناگپور میں غلام یاسین کے یہاں مرغا نہیں توڑتے, جا کر غریب نواز کا دلیا کھاتے ہیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, خواجہ کا ہندوستان, مسلک اعلی حضرت. سبحان. ناگپور میں جا کر 10 لاکھ کا رقم غلام یاسین سے نہیں لیتے, بلکہ ہم کہتے ہیں یہ مسلک اعلی حضرت کے باقی ہیں,
इनसे दूर हो जाओ। कौन देता है देने को मुंह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी, हमारा सुभान। वो और होते हैं दुनिया के कुत्ते जो दुनिया पे पला करते हैं और जो रजा के टुकड़ों पे पला करते हैं, दुनिया की दौलत उनके सामने कोई अहमियत नहीं। ये देखो मेहजबान, ये देखो कदरदान, ये देखो खानदान, अल्लाह अल्लाह। फिर मत कहना कि इदरी सजा ने बताया ना था इसके ऊपर नमाज फर्ज नहीं है, रोजा फर्ज नहीं है, हज फर्ज नहीं है, जकात फर्ज। मगर मुसलमान है, दाढ़ी है, जल्दी बोलो वैस भाई दाढ़ी है। अब भी नहीं समझो, देखो बगैर दाढ़ी का मुसलमान दिखा दिया, बगैर रोजे का मुसलमान दिखा दिया, बगैर हज का मुसलमान दिखा दिया, बगैर कहना जकात का मुसलमान दिखा दिया, उसको आमाल कहते हैं। और इसके दिल में जो इश्क रसूल है उसको ईमान कहते हैं। लिहाजा सुबहान अल्लाह, आज इसका नाम मेहजबान नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह जब पैदा हुआ उसी वक्त इसको नाम मेहजबान रख दिया। यही आया था MIDC में बोलकर, कुल्ला में कौन सी मस्जिद है, कुतुब मंडली की मस्जिद, हरी मस्जिद, मदीना मस्जिद, मदीना मस्जिद में अल्लाह, उस जमाने में पतरा लगा हुआ था तो चार देवबंदी आए थे, उन्होंने मुझसे यही कहा था, अल्लाह अल्लाह तकरीर तो आपने करी, मुझे आपसे कुछ पूछना। मैंने कहा ठीक है, तकरीर के बाद सुनना। उसके बाद उन्होंने कहा छड़ी दो अल्लाह, उन्होंने कहा अल्लाह आप शुरू से आखिर तक ले वहा भी दे वहा भी, आप दाढ़ी पे नहीं बोले, आप नमाज पे नहीं बोले। मैंने कहा ये बता, अगर कोई डंडा सर पे मारे तो क्या करोगे, बोले सर बचाएंगे। मैंने कहा डंडा पैर पे मारे तो क्या करोगे, बोले पैर बचाएंगे। मैंने कहा डंडा सर पे मारे और तुम पैर बचाओ तो क्या होगा, बोले सर फट जाएगा, हम मर जाएंगे। मैंने कहा बस पता चला हमला जहाँ होगा हिफाजत वही की जाएगी। लिहाजा तुमने हमारी दाढ़ी पे हमला नहीं किया, दना दन बढ़ती चली जाए, दना दन बढ़ती, पेशाब करने बैठा अगर बगल में न दबाए तो धार उसी पे चली जाए। अल्लाह अल्लाह, मस्जिद में घुस जाओ तो निकलने का नाम न लो। तुमने हमला इश्क रसूल पर किया, और जब इश्क रसूल पे हमला किया तो बरेली शरीफ से हमारे आकाई नेमत दरियाए रहमत आला हजरत सरकार उठे और अपने गुलामों को बुलाया, फरमाया जान चली जाए परवाह न करना, बच्चे यतीम हो जाए परवाह न करना, औरत बेवा हो जाए परवाह न करना, नबी के गुलामों का ईमान न जाने। लिहाजा हमें जब आधा घंटा मिलता है तो हम यही कहते हैं, खुदा ना खास्ता भूखे सो जाओ मगर अपना ईमान बचाओ। वो चारों देवबंदी मुल्ला आए थे यही मंडी कुतुब मंडली मदीना मस्जिद के अंदर, अल्लाह अल्लाह। मैंने कहा ये बता दाढ़ी क्या है, बोले दाढ़ी वाजिब है। मैंने कहा सर के बाल, बोले ये वाजिब नहीं है। मैंने कहा सर का एक एक बाल मुंडा दे नमाज होगी, बोले हाँ हो जाएगी। और मैंने कहा दाढ़ी मुंडा दे तो बोले नमाज नहीं होगी, चारों देवबंदी बोले। तो मैंने कहा देखो अल्लाह अल्लाह, अब भी नहीं समझेगा, खुदा जब दीन लेता है तो अकले छीन लेता है। ये मेजबान जब दुनिया में आया तो दाढ़ी नहीं लाया, दाढ़ी जबकि दाढ़ी वाजिब थी। मेरा रब चाहता तो मेजबान के यहाँ बाल ना होते, मेजबान के यहाँ बाल होते वहीं से दाढ़ी लेकर आते, वहीं से दाढ़ी। यानी रब ने बता दिया मेजबान इश्क रसूल यहाँ से ले जाओ और आमाल दुनिया में जाके सजा ले। सुभान अल्लाह। इसीलिए औरत नापाक होती है, ना वुजू करती है, ना मतलब ये नमाज पढ़ती है, ना रोजा रखती, मगर काफरा नहीं हो जाती। और जब पाक हो जाती है तो आका ने जितनी नमाजें हैं सब माफ कर दी। नबी से खाना मिला रहा है, कहते गाली दे रहा है, नबी से खाना, तेरे माँ ने दूध पिलाया तू भी एक वक्त की नमाज माफ कर, अगर तू माफ करे तो काफिर हो जाए। ये मेरे और तुम्हारे आका हैं जिन्होंने नमाजें सब माफ फरमा दी, फर्ज रोजे हैं जो बाद में रखे जाएंगे। अब जब मेरे आला हजरत मुझदे दीनों मिल्लत इमाम इश्को मोहब्बत ने देखा तो अर्ज किया या रसूल अल्लाह मैं तो मालिकी कहूँगा, सुभान अल्लाह, मैं तो मालिकी कहूँगा कि हो मालिक के हबीब यानी महबूब मुहिब में नहीं मेरा, सुभान अल्लाह। जरा जोर से कह दो सुभान,
اللہ اللہ تو وہی عرض کر رہا تھا آقا کا دامن تھام لو اللہ اللہ آپ گئے ڈاکٹر کے پاس ڈاکٹر نے دوا دے دی بچہ آپ کا صحیح ہو گیا آٹھ دن کے بعد سنترا لے کے گئے ڈاکٹر صاحب یہ سنترا آپ کا آپ نے میرے بچے کو اچھا کر دیا اللہ ڈاکٹر بھگوان داس کو آپ نے ایک کلو سنترا لے جا کے دیا اللہ اللہ اب بھی نہ سمجھو گے تو کب سمجھو گے یہ تو کافر ہو گیا بقول تمہارے کیا مطلب یعنی اس کا عقیدہ یہ ہے دوا بھگوان داس کی تھی بیٹھ جائیے حضرت جانے نہیں دوں گا بیٹھ جائیے ورنہ تقریر بند ہو جائے گی ہوں ہی بیٹھ جائیے بزرگوں نے فرمایا ہے پکڑو نہ اور پکڑ لو تو جانے مت دینا بیٹھ جائیے ساتھ میں چلیں گے جنت میں بولو انشاءاللہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ یعنی بتا دیا شبیر بھائی بتا دیا کہ دوا وسیلہ بنی شفا رب نے دی شفا رب نے دی شبیر بھائی ادھر دیکھیے اللہ آپ کو اللہ اویس بھائی ادھر دیکھو سبحان اللہ گبیل بھائی ادھر دیکھو سبحان اللہ رضوان ادھر دیکھو تم بھی ادھر دیکھو جب بھگوان داس کی دوا وسیلہ بن سکتی ہے تو غریب نواز کی دعا وسیلہ دو دن اگر پہن لو تو اتنی بدبو آئے کہ تمہارے پاس بیٹھنا مشکل ہو جائے یہ تمہاری قمیض کا حال ہے مگر جب حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بینائی زائل ہوئی تو اللہ کے پیارے نبی حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنی قمیض بھیج دی اور جیسے ہی آنکھوں پہ رکھی سنیے کون سی سورہ سورہ یوسف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذهبوا بقمیصی هذا فألقوه على وجه ابی یأتی بصیرا واتونی باہلکم اجمعین مفہوم میں آئی تھی مقدسہ جیسے ہی وہ ان کا پیارا قمیص رکھا فوراً آنکھیں روشن ہو گئی رب شفا دینے والا تو تھا شفا دے دیتا ہے یہ قمیص کی کیا ضرورت تھی رب کی رحمتوں نے بتا دیا دیکھو دیکھو میرا محبوب تو محبوب ہے میرا محبوب ادھر دیکھو شبیر بھائی میرا محبوب جو دو دن قمیص پہن لے اور چلی جائے تو آنکھوں کو شفا ہو جائے جب اس قمیص کا یہ عالم ہے تو اس پیارے نبی کا عالم کیا ہوگا آپ حضرات بیت ہو جائیں جو کسی سے مرید نہیں ہے اس سے اگر وہاں مل رہا ہے 100 روپے کا ہے لے جانا نہ بھولے اور سلام کے بعد جو حضرات کسی سے بیعت نہیں ہیں وہ بیعت ہو جائیں اپنا اپنے دونوں ہاتھ نکلے کام کے دل کو تھاما تیرا دامن تھام کے السلام علیکم اگلی تاریخ سنیے